बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरक़ात हैं। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने बाअज़मत है, इसका मज़मून है कि तुम में से बरोज़े क़यामत मेरे सबसे ज़्यादा नज़दीक वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। अगर चाहते हैं कि क़यामत के दिन नबी पाक का कुर्ब नसीब हो जाए तो हमें चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाह पाक मुझे भी और आपको भी बरोज़े क़यामत नबी पाक का कुर्ब नसीब फरमाए। मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माँ कितनी बड़ी नेमत है। शायद ही जिंदगी में कोई ऐसा दिन उनके जाने के बाद गुजरा हो जिसमें किसी न किसी हवाले से उनकी याद ना आई हो, उनकी बात ना जहन में आई हो। यकीन करें, लोग कहते हैं कि किसी के जाने से जिंदगी पे असर नहीं पड़ता, जिंदगी चलती है, लेकिन जनाब माँ बाप के जाने से वाकई बहुत असर पड़ता है। उनकी जगह कोई नहीं ले सकता, उनका खला पुर नहीं हो सकता। जिंदगी जो है ना वो एक खाली खाली सी हो जाती है। मगर मुझे एहसास होता है कि मेरे ऊपर ना माँ का साया है ना वालिद का साया। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक सहाबी रसूल ने अर्ज की, हुजूर गर्मी के दिन थे, हदीस का मजमून पेश कर रहा हूं, रोड इतना गर्म था कि अगर इस पे गोश्त का टुकड़ा डाला जाता तो कबाब हो जाता। हुजूर मैंने ऐसी गर्मी में अपनी मां को गर्दन पर सवार करके 6 मील का सफर किया, क्या मैं मां के हुकूक से फारिग हो गया? सुनो नबी पाक ने क्या कहा। सरवर कायनात अलैहिस्सलाम फरमाते, तेरे पैदा होने में दर्द के जितने झटके तेरी मां ने उठाए, शायद ये उनमें से एक झटके का बदला हो सके। औलाद आज कहती है, मां और क्या दूं, घर भी दिला दिया, पैसे भी दे दिए, सारे हक तो अदा कर दिए, अब मैं तुझे और क्या दूं। पर मां ये अल्लाह का वो अनमोल तोहफा है, अल्लाह की तरफ से वो अजीम नेमत है कि मां कुदरत का अनमोल तोहफा। मां का मकाम कुरान और हदीस में बहुत सारी जगहों पर बयान किया गया। मां का फर्मा बरदार अल्लाह और रसूल करीम की रजा पाने में कामयाब हो जाता है। मां औलाद के आराम की खातिर अपने आराम को कुर्बान कर देती है। मां के खूने जिगर से औलाद का वजूद बनता है। मां कई साल तक अपनी औलाद को थपकियां देकर सुलाती है। मां बीमार औलाद को देखकर खुद तड़प जाती है। मां बीमार औलाद की खातिर सर्दियों में भी रात जाग कर गुजारती है। बीमार औलाद को लेकर महंगे हॉस्पिटल, महंगे डॉक्टरों के पास जाना भी गवारा कर लेती है। मां औलाद के मुस्तकबिल को संवारने के लिए अपनी जिंदगी के सारे मामूलात उसी पर वार देती है। मां औलाद के लिए सायादार दरख्त की तरह होती है। मां खुद तो गर्मी बर्दाश्त करती है, औलाद को पंखे झलती है। मां कर्ज लेकर भी औलाद की फरमाइशों को पूरा करती है। अगर मां के शौहर यानी बच्चे के वालिद का इंतकाल हो जाए तो मां औलाद को दर बदर भटकने नहीं देती है। मां औलाद की पैदाइश से पहले, पैदाइश के दौरान और बाद की तकालीफ को भी बर्दाश्त करती है। मां औलाद को अच्छा इंसान बनाती है। मां अपने हिस्से का निवाला भी औलाद के मुंह में डालकर खुश होती है। कभी औलाद के हक में बुरा नहीं सोचती। कभी मां को भूखा सोना पड़े, खुद भूखा सो जाएगी, औलाद को भूखा नहीं रहने देगी। मां औलाद को खुश देखे तो खुद खुश हो जाती है, औलाद को दुखी देखे तो मां दुखी हो जाती है। मां नाफरमान औलाद पर भी शफकत और मेहरबानी करती है। मां ना हो तो घर वीरान लगता है। मां का खिदमतगार चैन और सुकून की जिंदगी गुजारता है। याद रखना, मां की खिदमत औलाद को जन्नत में दाखिल करवाएगी। मां को राजी रखना हम पर लाजिम ठहरा। और मां के हुकूक से कैसे कोई बरी हो सकता है, कैसे आजाद हो सकता है? मां का हक, वालिद का हक कोई अदा नहीं कर सकता। यकीन करो, खुशनसीब है वो लोग जिनके साथ मां की दुआएं हैं। जब मां की दुआ साथ होना तो इंसान कैसे उरूज पाता है, उसको क्या क्या मिल जाता है।
ذرا ماں کی دعا کے بارے میں آج ہم سنتے ہیں تو انشاءاللہ مزید ایمان تازہ ہوگا اور ماں سے اور محبت بڑھے گی. حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وحی فرمائی کہ سمندر کے کنارے جاؤ اور ہماری قدرت کا کرشمہ دیکھو. حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ سمندر کے کنارے گئے، مگر نارمل تھا، کوئی ایکسٹرا آرڈنری چیز دیکھنے کو نہ ملی. حضرت سلیمان علیہ السلام نے، آپ کے جنات پر بھی حکومت تھی، تو ایک بڑے جن کو کہا کہ ذرا سمندر میں غوطہ لگاؤ اور وہاں سے کوئی خبر لے کر آؤ. اس نے غوطہ لگایا اور سمندر میں تھوڑی دیر بعد واپس آیا اور کہتا ہے حضور میں نے بہت دیر تک بہت ڈیپ ڈائیو کیا، بہت گہرا غوطہ لگایا، سمندر کی تہہ تک نہیں پہنچ سکا اور کچھ نظر بھی نہیں آیا. آپ نے اب دوسرے بڑے جن کو اور جن کو کہا کہ تم غوطہ لگاؤ. وہ جن گیا، بہت ڈیپ جا کر اس نے غوطہ لگایا، وہ بھی کوئی خبر نہیں لا سکا. اب حضرت سلیمان علیہ السلام کے ایک ساتھی ہیں حضرت آصف بن برخیہ، یہ وہی ہیں جس کا ذکر قرآن میں موجود ہے. آصف بن برخیہ یہ اللہ کے ولی ہے، یہ نبی نہیں ہے. کرامت کا ثبوت قرآن میں موجود ہے. اب دو جن تو ناکام ہو کر آ گئے. حضرت سلیمان نے حکم دیا کہ تم جاؤ ذرا سمندر کے اندر کا حال بیان کرو. اب وہ اندر گئے اور تھوڑی دیر میں ایک عالی شان کافوری 4 دروازوں والا سفید گنبد لا کر آپ کے سامنے پیش کر دیا. سمندر کے اندر سے نکال کر ایک خوبصورت گنبد لے کر آ گئے. ایک دروازہ موتی کا، ایک دروازہ یاقوت کا، ایک دروازہ ہیرے کا، چوتھا دروازہ زمرد کا. سارے دروازے کھلے ہوئے تھے مگر اس گنبد کے اندر ایک پانی کا قطرہ بھی داخل نہیں ہوا. اچھا، اب اتنی گہرائی میں، یہ گہرائی سے سمندر سے نکال کر تو لے آئے. جب گنبد حضرت سلیمان کے سامنے حاضر کیا تو دیکھا کہ اس کے اندر ایک حسین نوجوان صاف ستھرے لباس میں موجود ہے اور اللہ کی عبادت میں مشغول ہے. جب وہ فارغ ہوا اور اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو سلام کیا، آپ نے فرمایا تجھے اتنی گہرائی میں سمندر میں کس نے پہنچایا؟ جنات بھی تیری گہرائی کو نہ پہنچ سکے تو کیسے پہنچ گیا؟ وہ کہتا ہے حضور بات یہ ہے کہ میرے والد اپاہج تھے اور میری والدہ نابینا تھی. میں نے ان کی 70 برس خدمت کی. میری ماں نے وفات سے پہلے یہ دعا کی تھی، اے اللہ میرے بیٹے کی عمر دراز فرما. جب میرے والد کا وفات کا وقت قریب آیا تو والد نے دعا دی، اے اللہ میرے بیٹے سے ایسی جگہ عبادت پر لگانا جدھر شیطان مداخلت نہ کر سکے، تیری عبادت کرے شیطان تنگ نہ کر سکے. والد محترم کی تدفین کے بعد میں ساحل پر آیا، یہ کبا نظر آیا، بڑا خوبصورت تھا. میں اندر داخل ہوا اسے دیکھنے کے لیے. ایک فرشتے نے اس کبے سمیت مجھے سمندر کی گہرائی میں پہنچا دیا. سلیمان نے پوچھا کہ تم کس زمانے میں اس ساحل پر آئے تھے؟ یہ کتنی پرانی بات ہے. وہ نوجوان کہتا ہے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ السلام کے زمانے میں ساحل پر آیا تھا. سلیمان علیہ السلام نے حساب لگایا کہ حضرت ابراہیم کو وقت کتنا ہو گیا ہے، کتنے سال ہو گئے تھے؟ 2000 سال گزر چکے تھے. یہ نوجوان سمندر کی تہہ میں، نوجوان ہی ہے، ایک بال بھی بیکا نہیں ہوا، ینگ، اللہ کی عبادت میں مصروف ہے. آپ نے اس نوجوان سے دریافت فرمایا تم اس سمندر کے اندر کھاتے پیتے کیا ہو؟ عبادت 2000 سال سے کر رہے ہو، خوراک کا کیا انتظام ہے؟ کہتا ہے اللہ کے نبی میرے پاس ایک سبز پرندہ اپنی چونچ میں زرد رنگ کی کوئی چیز جو آدمی کے سر سے مشابہ ہوتی ہے وہ لے آتا ہے، میں اسے کھاتا ہوں اور مجھے اس ایک غذا میں دنیا کی ساری نعمتوں کا مزہ ملتا ہے. اس سے میری بھوک بھی مٹ جاتی ہے، پیاس بھی مٹ جاتی ہے، گرمی، سردی، نیند، اونگ اور وحشت سب کی سب اس سے دور ہو جاتی ہے. حضرت سلیمان نے فرمایا کہ اب تم ہمارے ساتھ چلنا چاہو گے یا واپس اسی جگہ جانا چاہو گے؟ اس نے عرض کی حضور مجھے اپنی جگہ واپس لوٹا دیجئے، میں وہیں خوش ہوں. آصف بن برخیہ نے پھر وہ گنبد وہیں جا کر پہنچا دیا. اب حضرت سلیمان نے جو جملہ کہا اپنے صاحبوں سے، اپنے ساتھ رہنے والوں سے، آپ فرماتے ہیں دیکھو والدین کی دعا کیسی قبول ہوتی ہے. اللہ عز و جل تم پر رحم کرے، والدین کی نافرمانی سے بچتے رہو. اے اللہ مجھے بھی تو ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ کے نبی دعا کر رہے ہیں اور ہمیں سکھا رہے ہیں کہ ماں باپ کی فرما برداری، ماں باپ کی دعائیں جس کے ساتھ ہیں وہ دنیا کے بڑے بڑے طوفانوں سے گزر جاتا ہے، اس کی آگے کوئی مشکل نہیں رہتی. ماں کی جو دعا ہے نا، جب دل سے نکلے،
ایک بات یاد رکھنا میرے وہ بچوں جن کے ماں باپ حیات ہیں، ہم ماں باپ کو کہتے ہیں دعا کریں، امی دعا کریں، ابو دعا کریں، یہ اور ہے، خدمت ایسی کرو، ان کا خیال ایسا رکھو کہ آپ نہ کہیں دعا کرو، وہ خود دعا کریں، وہ دل سے دعا کریں، اور جب وہ دعا نکلتی ہے تو وہ عرش الہی تک جاتی ہے۔ کیسے؟ ماں دعا دے تو نبی کا پڑوس نصیب ہو جاتا ہے۔ ماں کی دعا واقعی جنت کی ہوا ہے، ماں کی دعا نصیب والوں کو ملتی ہے۔ دنیا میں پریشان ہو اور آخرت میں کامیابی چاہتے ہو، اپنے ماں سے دعا لے لو، اپنے والد سے دعا لے لو، اپنے والدین کی خدمت کرو، کبھی زندگی میں ان کا دل نہ دکھانا۔ کہ ماں باپ سے دعائیں لینا یہ نصیب والوں کا حصہ ہے۔ اللہ کرے کہ جس کے بھی ماں باپ زندہ ہے نا، سدا ان سے راضی رہیں، دعائیں دیتے رہیں، دعائیں دیتے رہیں، دعائیں لیتے رہو، انشاءاللہ بیڑا پار ہے۔